बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपको शाहीन जी टेक्निकल पर खुश आमदीद कहता हूँ। आज की नाज़रीन वीडियो अपनी वेबसाइट के अंदर फेसबुक मैसेंजर को ऐड करने के बारे में है। जो तरीका नाज़रीन हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे वो वर्डप्रेस के ज़रिए डिज़ाइन की गई वेबसाइट्स के लिए कारआमद होगा। मेरे चैनल पर जो नए दोस्त हैं जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे हो तो इसको लाइक भी ज़रूर दीजिएगा। अब चलते हैं नाज़रीन आज की वीडियो की तरफ। ये एक साइट है, सपोज़ किसी की भी साइट आप इसे तस्वर कर लें। वैसे तो ये मेरी अपनी साइट है। इसके लोअर राइट कॉर्नर में आप फेसबुक मैसेंजर का जो आइकॉन है वो देख रहे हैं। तो इसका मतलब है जिस साइट पर भी ये आइकॉन बना होगा कि उसके अंदर फेसबुक के ऊपर चैट करने की फैसिलिटी जो है वो मौजूद है। याद रहे कि जब भी आप चैट का स्टार्टअप लेंगे, आपका जो ब्राउज़र है उसके अंदर आपको लॉग्ड इन होना चाहिए फेसबुक के लिए। अब जैसे ही देखिए मैं इस आइकॉन के ऊपर प्रेस करूंगा तो एक फ्लाईआउट खुलेगा और यहाँ पर चैट बॉक्स जो है वो सामने आ जाएगा। अब जो भी मैसेज मैं यहाँ से टाइप करूंगा, सपोज मैं लिखता हूँ हाय, तो ये आगे उस शख्स को डिलीवर होगा जिसने ये वेबसाइट बनाई है या जो इसका मालिक है। दूसरी तरफ दूसरे एंड के ऊपर ये फ़र्ज़ करो कि ये फ्रंट एंड है, ये आपकी तरफ है। इस पेज को अगर मैं साइड पे करूं और यहाँ पर ये वो फेसबुक का पेज खुला है जिसके अंदर इस चैट ने आना है, और इसको आप यहाँ पर ये मैसेंजर वाला जो बॉक्सेस हैं या नोटिफिकेशंस में आप चेक कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर नोटिफिकेशन में ये आया है कि ये फ़लाँ आदमी ने आपके साथ जो है वो चैट स्टार्टअप की है। यहाँ से मैं क्लिक करूँगा तो मेरे पास मैसेंजर जो है वो ओपन हो जाएगा और मेरी बाकायदा कम्युनिकेशन जो है इस विजिटर के साथ स्टार्ट हो जाएगी। ये विजिटर जो है इस वेबसाइट के ऊपर ये कोई भी हो सकता है। पीछे जो है ये मेरे अकाउंट से, क्योंकि ये मेरे पेज से ये लिंक है, तो लिहाजा ये चैट मेरे पास ही आएगी। अब यहाँ से वो वाला जो हाय यहाँ पर हमने टाइप किया था इस तरफ से, ये वाला हाय वो इधर यहाँ पर रिसीव हो गया। आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। अगर मैं इसका जवाब यहाँ से दूँ, सपोज मैं कहता हूँ कि यस, तो वो यस इसी बॉक्स में आएगा। और साथ ही इधर आप देख लें कि फेसबुक का जो बाकायदा मैसेंजर का जो बॉक्स है वो भी ओपन हो गया है। इसका मतलब है कि हमारी जो रेगुलर चैट है वो स्टार्ट हो चुकी है। अब यहाँ इस तरफ मतलब कि जो विजिटर है किसी भी जगह से इस साइट को जो है वो उसने खोला हुआ है, वो उसको फेसबुक में नहीं लेके जाएगा, बल्कि इस साइट के ऊपर रहते हुए ही सारी चैट होगी। इसकी खूबी यही है कि आपको फेसबुक में बाकायदा लॉगिन नहीं करवाया जाएगा, लेकिन जिस ब्राउज़र से आप चैट शुरू करेंगे उसके अंदर आपका लॉगिन होना ज़रूरी है, तभी आपकी तरफ से चैट जो है दूसरी तरफ फॉरवर्ड होगी। अब ये सारा कुछ कैसे किया गया ये मैं आपको इस वीडियो में सिखाऊंगा। अब हम चलते हैं इसके सीखने की तरफ। इसके नाज़रीन मुतअद्दिद तरीके हैं। कुछ लोग इसको प्लगइन्स के ज़रिए भी इसकी इंस्टॉलेशन कर लेते हैं, और ऐसे ढेरों प्लगइन्स जो हैं वो मौजूद हैं प्लगइन लाइब्रेरी के अंदर। लेकिन मैं आपको एक और तरीका बताऊंगा जो मुझे ज़्यादा पसंद है और ज़्यादा वेबसाइट्स के लिए वो वर्किंग है। बाज़ दफ़ा होता है कि एक तरीका एक जगह पे एक साइट के साथ एक थीम के साथ कंपेटिबल नहीं है, तो फिर आपको दूसरा तरीका जो है वो आजमाना चाहिए। अब ये सारा कुछ नाज़रीन आपको समझाने के लिए सबसे पहले तो मुझे अपने इस पेज से इस चैट बॉक्स को हटाना होगा, फिर बाद में मैं आपको इसको डाल के दिखाऊँगा। जी नाज़रीन, आप देख सकते हैं कि अब वो जो फेसबुक आइकॉन था यहाँ से गायब हो चुका है, उसको हमने हटा दिया है। अब हमने उसको दोबारा यहाँ पर कैसे लाना है, हम इस तरफ चलते हैं। ये मेरा नाज़रीन फेसबुक अकाउंट है। सपोज़ कि आप जब भी अपने किसी भी अकाउंट के अंदर लॉगिन करेंगे तो आप होम पोजीशन पे होंगे। इसके लिए नाज़रीन आपके पास एक फेसबुक पेज होना ज़रूरी है। अब मेरे पास जो मेरे अपने पर्सनल पेजेस हैं वो ये पड़े हैं। सपोज़ इनमें से मैं ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इन उर्दू वाला ले लेता हूँ। अब क्या है, ये मैं अपने पेज की सेटिंग में आ गया हूँ, पेज के ऊपर आ गया हूँ। इससे मैं जाऊँगा पेज की सेटिंग्स में। सेटिंग्स के बाद मेरे पास ये मैसेजिंग का टैब है। थोड़ा आप स्क्रॉल डाउन करें तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा ऐड मैसेंजर टू योर वेबसाइट। आप इसको गेट स्टार्टेड कर लें, और यहाँ जो पहला बॉक्स आपके पास आया इसको सिंपल आपने नेक्स्ट करना है। यहाँ से नाज़रीन आप लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे। अगर आप इंग्लिश के अलावा कोई और लैंग्वेज लेना चाहते हैं तो वो आप यहाँ से ले सकते हैं। इसमें उर्दू भी अवेलेबल है।
نیکسٹ ناظرین یہ گریٹنگ میسیج ہے. یہ گریٹنگ میسیج آپ اس کو یہاں سے ایڈٹ کر سکتے ہیں، اور یہ جو میسیج ہے وہ یہاں پر جیسے ہی کوئی وزٹر سائٹ پہ آئے گا وہ اس آئیکن پہ پریس کرے گا، اس کے سامنے یہ میسیج جو ہے پہلے ہی اس کو مل جائے گا، اور اوپر جو ہمارا پیج نیم ہے وہ ڈسپلے ہو رہا ہوگا کہ چیٹ ود انفارمیشن ٹیکنالوجی، جو بھی آپ کا پیج ہوگا اس کا نام یہاں پر آئے گا، جو آپ کے پیج کا لوگو ہے وہ یہاں پر آئے گا. اگر آپ نے اس میں کوئی ایڈمن کی پکچر ڈالی ہوئی ہے تو وہ بھی یہاں پر ڈسپلے ہو رہی ہوگی. ہم اس کو چینج نہیں کریں گے، ہم اس کو ایسے ہی رکھتے ہیں. اس کے بعد ناظرین اگر آپ سپوز کہ کسی آدمی کے پاس فیس بک اکاؤنٹ باقاعدہ نہیں ہے تو ایز اے گیسٹ اگر آپ کے ساتھ چیٹ کرنا چاہے تو پھر اس کو آپ فیسلٹی یہاں سے دے سکتے ہیں. آپ کو گیسٹ چیٹ کو آپ یہاں سے آن کریں گے تو پھر یہاں پر یہ ایک کنٹینیو ایز اے گیسٹ جو ہے وہ آن ہو جائے گا، تو وہ ایز اے گیسٹ بھی آپ سے چیٹ کر سکے گا. ہم اس کو نارملی آف رکھتے ہیں اور ہم چلتے ہیں نیکسٹ اسٹیپ کے اوپر. یہاں پر ہمیں کچھ چیزیں سیٹ کرنی ہیں. مثلا اس میں آپ اپنا جو آئیکن باکس ہے، یہ جو آپ کا آئیکن ہے اس کا آپ کلر یہاں سے سلیکٹ کر سکتے ہیں. آپ نے اگر کلر چینج کرنا ہے، سپوز ریڈ کر دیا یا آپ نے یلوش کر دیا، گرین ہے، جو بھی آپ کو پسند ہے کلر آپ وہ والا یہاں سے لے سکتے ہیں. میں اس کو یہی پریفر کروں گا. اس کے بعد آپ کی سائٹ کے یہ لیفٹ پہ ہوگا یا رائٹ پہ ہوگا. رائٹ پہ اچھا لگتا ہے، رائٹ پر ہی ہونا چاہیے. اس کے بعد آ جاتا ہے آٹومیٹک ایکسپینڈ کا، مطلب کہ جب بھی آپ کی سائٹ پر کوئی وزٹر لینڈ کرے گا تو اس کے پاس صرف یہ آئیکن ہی ظاہر ہو یا پورے کا پورا فلائی آؤٹ کھل کر ایکسپینڈ ہو کر اس کو نظر آئے. تو اس کو آپ آف ہی رکھیں کیونکہ بہت سارے وزٹرز پھر اس کو بند کرنا چاہتے ہیں، انہوں نے آپ سے بات نہیں کرنا ہوتی. ہم اس کو آف رکھیں گے. ٹھیک ہے جی، یہاں پر جو سیٹنگ کرنی ہے ہم نے وہ کر لی ہیں. آپ موبائل فون کے اوپر پریویو دیکھ سکتے ہیں کہ موبائل فون کے اوپر یہ اس طرح شو ہوگا اور ڈیسک ٹاپ کے اوپر اس طرح شو ہوگا. ہم چلتے ہیں نیکسٹ اسٹیپ کی طرف. یہاں اس پیج کے اوپر ناظرین ہمیں اپنا یو آر ایل ڈالنا ہے. ہم کس ویب سائٹ کے اندر اپنا یہ جو کوڈ ہے یا اپنی یہ چیٹ ہے وہ ایڈ کرنا چاہتے ہیں. تو اس کے لیے آپ اپنی سائٹ پہ چلے جائیں، یہاں سے اس کو یہاں پہ رائٹ کلک کریں اور اس کو یہاں سے کر لیں کاپی یو آر ایل کو، اور یہاں لا کر اس کو پیسٹ کر دیں. جیسے آپ پیسٹ کریں گے تو آپ اس کو سیو کر لیں. یہ سکسیسفلی سیو ہو گیا ہے. اور اس کے بعد ناظرین ہمارے پاس مزید کوئی ایسی سیٹنگز نہیں ہیں جنہیں ہم نے چینج کرنا ہے. اب کیا ہوگا کہ ہم یہاں اس کے اوپر آئیں گے اپنے کوڈ کے اوپر. جیسے آپ کوڈ کے اوپر آئیں گے آپ اس کو سمپل ایک کلک دیں گے، یہ ہو گیا کاپی، اور یہاں سے آپ کر جائیں گے فنش. تو یہاں پر ہمارا ناظرین کام ہو گیا ڈن. اب ہم نے جانا ہے اپنی ویب سائٹ کے اوپر. یہ رہی ہماری ویب سائٹ. اب ہم دوبارہ سے اس کے ڈیش بورڈ میں جائیں گے. ڈیش بورڈ میں ناظرین اپیرنس اور تھیم ایڈیٹر کے اندر ہم آئیں گے. یہاں پر آپ کو تھوڑا سا کانشیس رہنا ہے. آپ کی چھوٹی سی غلطی آپ کے تھیم کو ڈسٹرب کر سکتی ہے. رائٹ سائڈ پہ جو یہ ایک لگی ہوئی ہے مینیو بار، اس میں سے آپ نے ہیڈر کو ڈھونڈنا ہے. سپوز یہ لکھا ہوا ہے header.php. ہمیں ہیڈر کے ساتھ ہی کوڈنگ، یہ جو کوڈ ہم نے سلیکٹ کیا ہے جہاں پر ناظرین ہیڈر ختم ہو جاتا ہے، یہ دیکھیں یہ ہیڈر کا کلوزر ہے، یہاں پر ہیڈر کلوز ہو گیا ہے، اور اس کے بعد یہ باڈی ٹیکسٹ جو ہے وہ سٹارٹ ہو رہا ہے اس لائن سے. ہم نے اس کوڈ کو جو ہم نے اپنے پیج کے اندر سے کاپی کیا ہے وہ ہم نے یہاں پر لا کر پیسٹ کرنا ہے باڈی کے ٹھیک پہلی لائن کے ہی نیچے. ویسے تو آپ نیچے کہیں بھی ایڈ کر سکتے ہیں لیکن سب سے بیسٹ ہے کہ آپ نیچے جانے کی بجائے یہاں فرسٹ لائن کے ساتھ ہی اس کو ایڈ کر دیں. ہمارے کلپ بورڈ پہ وہ کاپی ہے، آپ کنٹرول وی کریں گے تو سمپل وہ یہاں پر پیسٹ ہو جائے گا. آپ نے فائل کو اپڈیٹ کر دینا ہے. اس کے علاوہ ناظرین ہمارا کوئی کام نہیں ہے. یہ فائل ایڈیٹڈ سکسیسفلی ہو گیا ہے. آپ اس کو اب کر دیں ویب سائٹ پہ جائیں، وزٹ سائٹ. اب جیسے ہی آپ اپنی سائٹ پہ آئے ہیں دیکھیں گے کہ یہاں پر فیس بک کا جو آئیکن ہے وہ اپیئر ہو جائے گا. ابھی یہ دیکھیے ناظرین، یہ ہمارا فیس بک کا جو آئیکن ہے وتھ فلائی آؤٹ. شاید فلائی آؤٹ اس لیے آ گیا کہ میرا یہاں پر ماؤس تھا. بہرحال اب آپ یہاں سے جو ہے اپنی چیٹ، جیسا کہ میں نے شروع میں آپ کو دکھایا، سٹارٹ کر سکتے ہیں. ایز جو بھی آپ نے اپنا نام رکھا ہوا ہے یہیں سے آپ کی چیٹ جو ہے وہ دوبارہ سے کنٹینیو ہو جائے گی. تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو جس کے اندر ہم نے سیکھا ہے کہ ہم اپنی ویب سائٹ کے اندر فیس بک چیٹ کو کیسے ایڈ کر سکتے ہیں. یہ بہت ہی ایک مفید طریقہ ہے، یعنی کہ ایزی ٹو گو.
یعنی کہ بڑا آسان طریقہ ہے کہ آپ اپنے وزٹر کے ساتھ کانٹیکٹ میں رہنا چاہتے ہیں، یا اگر آپ سے وہ کانٹیکٹ کرنا چاہتا ہے تو وہ فیس بک کے ذریعے بڑے آرام سے کانٹیکٹ جو ہے وہ کر سکتا ہے، چاہے وہ سیل فون پہ ہو، ڈیسک ٹاپ پہ ہو یا ٹیبلٹ پہ ہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مجھے امید ہے ناظرین کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے مفید ثابت ہوئی ہوگی۔ جن دوستوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے پلیز وہ لائک ضرور دیں، اور جو نئے دوست ہیں جنہوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے ان سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز سبسکرائب کے بٹن کو ہٹ کر دیجئے، ساتھ ہی 3 بیلز نمودار ہوں گی، جو سب سے اوپر بیل ہے جس کے ساتھ 3 لائنیں بھی لیفٹ رائٹ پہ لگی ہوئی ہیں، اس کے اوپر بھی لازمی کلک کر دیں، پھر آپ کو 100% ویڈیوز کو نوٹیفیکیشن ملیں گے۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔